کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں بھی مخاطب ہوئے حضور سے, حضور سے کبھی یہ فرمایا کہ اے حبیب مقرب انہیں میری دعوت دیجیے, ادعو الی سبیل ربک. حضور کو بھیجا تو یہ کہا انا ارسلناک شاہدا ومبشرا وبشیرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا, کہ حضور کو اللہ کا داعی بنا کر بھیجا, اللہ کی دعوت دینے والا بنا کر بھیجا. ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, یہ حضور کی تحریک تھی, یہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تحریک یہ تھی.